شاعر کہتا ہے پیدائش عالم تیری ہستی کا ثمر ہے، ہونے سے تیرے روشنی شمس و قمر ہے، یہ تیری سواری کے گزرنے کا اثر ہے، یہ کہکشاں کیا ہے تیری گرد سفر ہے، میں وہ کہ مجھے اپنی حقیقت نہیں معلوم، میں وہ کہ مجھے اپنی حقیقت نہیں معلوم، تو وہ کہ تجھے ظاہر و باطن کی خبر ہے، نبیوں کی امامت کا تجھے تاج ہے زیبا، سرداری کونین کا سہرا تیرے سر ہے۔